بسم الله الرحمن الرحيم شروع کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. جدید ترین پلیٹ فارم اپ ورک سیریز میں خوش آمدید. لیٹس گو. الرحمن الرحیم. آج ہمارا ٹاپک ہے, آپ لوگوں نے سرٹیفکیٹ کو ہم نے پچھلے لیکچر میں ایڈ کیا تھا. اب سرٹیفکیٹ کے بعد جو آتا ہے وہ ہے امپلائمنٹ ہسٹری. کیا آپ لوگ امپلائمنٹ ہسٹری ہے, امپلائمنٹ ہسٹری آپ لوگوں نے سب سے پہلے کرال کرنا, نیچے کی طرف آنا ہے. یہ ہم نے سرٹیفکیٹ کو ایڈ کیا تھا. اب اس کے بعد ہے امپلائمنٹ ہسٹری. امپلائمنٹ ہسٹری میں سب سے پہلے یہ جو نیچے دیا گیا ایڈ امپلائمنٹ ہسٹری پر آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے. اس کے بعد ایک نیا ڈائیلاگ باکس آپ کے سامنے کھل جائے گا. یہاں پر آپ لوگوں نے اپنا جو جہاں پہ آپ لوگوں نے کام کیا ہے وہاں آپ وہاں کے سارے ڈیٹیل آپ لوگوں نے یہاں پر ڈالا. جیسا کہ میں نے گرو مور میں کام کیا تھا تو میں گرو مور کا ہی ایڈ کروں گا. سٹی یہاں سے آپ کا جو بھی سٹی ہے, میرا سٹی ہے کوہاٹ, میں یہاں کوہاٹ ایڈ کروں گا. کنٹری ہمارا پاکستان ہے, یہاں سے میں یہاں سے ٹائٹل جیسا کہ میرا ورچوئل امیزون ورچوئل اسسٹنٹ ہے تو آپ لوگوں نے آپ کا جو بھی ہے اس کا ٹائٹل آپ لوگوں نے یہاں پہ ڈالنا ہے. اور یہاں سے آپ لوگوں نے پیریڈ کہاں سے کہاں, جیسا کہ میں نے جنوری سے شروع کیا تھا اور 2023 یہ پیریڈ ہے, مطلب جہاں سے آپ لوگوں نے شروع کیا تھا منتھ اور ایئرس. اور یہ آپشنل ہے, یہ آپ لوگوں نے نہیں لکھنا ہے, بس آپ لوگوں نے جسٹ سیو پر کلک کرنا ہے. آپ لوگوں کا امپلائمنٹ ہسٹری یہاں پہ ایڈ ہو چکا تھا. اگر انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں, یہاں پر ہم دیکھ بھی سکتے ہیں کہ شاید ہمارا جو پروفائل ہے وہ دیکھیں 85 تک پہنچ گیا ہے. پہلے 40 تھا, ہم نے سرٹیفکیٹ اور امپلائمنٹ جیسے ہی ایڈ کی یہ 85 تک پہنچ گیا ہے. اگر آپ لوگوں کو ابھی تک سمجھ نہیں ہے تو کمنٹ کریں تاکہ میں آپ کو دوبارہ سمجھا دوں اور دوبارہ ویڈیو بنا سکوں. تھینک یو, اللہ حافظ.